السلام علیکم فرینڈس، میں امید کرتا ہوں آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور میں آپ کو تاج گوشت فارم میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ پیور بیتل بکری اور پیور الحمدللہ بیتل بچہ، یہ بھی فیمیل ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کتنی ہیلدی، اور ماشاءاللہ وزن بھی اس کا بہت زیادہ ہے بچی کا۔ چالیس ہزار اس کا فائنل، ماشاء اللہ لاسٹ اینڈ فائنل 40,000۔ یہ بچہ دیکھیں ماشاء اللہ، دیکھیں ڈبل اڈی میں بچے ماشاءاللہ۔